بسم الله الرحمن الرحيم. میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری اور کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ اسی توقع پہ جی رہا ہوں، یہی تمنا جلا رہی ہے، اسی توقع پہ جی رہا یہی تمنا جلا رہی ہے، کہ نگاہ لطف و کرم نہ ہوگی تو مجھ کو جینا حرام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ اور جو دل سے ہے مائلِ پیغمبر، یہ اس کی پہچان ہے مقرر، جو دل سے ہے مائلِ پیغمبر، یہ اس کی پہچان ہے مقرر، کہ ہر دم اس بے نوا کے لب پر درود ہوگا سلام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔